अस्सलाम वालेकुम। प्रमुख सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरी से फैसला हो गया जो गुज़श्ता कई माह से एक हिजान अंगेज सूरत-ए-हाल थी मुल्क की सियासत में। एटलीस्ट लगता है बहरहाल कि अब उसमें थोड़ी सी स्टेबिलिटी, थोड़ा सा ठहराव आने वाला है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से बात करेंगे। उसके बाद पीटीआई ने इस पर रुकावट नहीं डाली। कल इमरान खान साहब ने एयरवाई के इंटरव्यू में ये जरूर कहा कि हम आइन के अंदर रहते हुए खेलेंगे, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लगता था कि हुकूमत का इस हवाले से होमवर्क ज्यादा स्ट्रांग निकला। कोई कानूनी मनूवरिंग की जगह थी नहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, लेकिन बहरहाल आज ये काम भी जो समरी पे साइन होना था खुश इसलूबी से हो गया। अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से जो अहम पेशरफ्त हुई है, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम जरूर बात करेंगे। आज का दिन ऐसा था जहां हमें अरशद शरीफ साहब याद भी बहुत आए, क्योंकि जब भी तैनातियों की बात हो या जो भी आर्म्ड फोर्सेज से मुतालिक खबरें हों या कोई डेवलपमेंट हो, उसमें अरशद साहब का तज्जिया और उनकी जो इंस्टीट्यूशनल मेमोरी थी पूरे इस इदारे के हवाले से वो बहुत ज्यादा थी। उनको हर किसी के बारे में, उसके बैकग्राउंड के बारे में मालूम हुआ करता था। बहरहाल जी, आज हमने देखा कि सदर पाकिस्तान की आमदो रफ पर पूरी कौम की नजरें थी। जब ये सुबह हुकूमत ने काबीना के इजलास के बाद अनाउंस किया, उसके बाद हमने देखा कि आरिफ अलवी साहब लाहौर जाते हैं, वहां कुछ मुशावरत होती है, मुशावरत के बाद वो वापस आते हैं, उसके बाद उस समरी पे साइन होते हैं और एक वीडियो भी जारी की जाती है नए आर्मी चीफ की वजीर आजम पाकिस्तान के साथ। सो आज के दिन के जो तमाम काम है वो बिल्कुल स्मूदली हो गए। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब जो है, उनका बैकग्राउंड क्या था और उनकी क्या खिदमात थी, इस हवाले से हमने अरशद शरीफ के ही एक वीलॉग में से निकाला है ये साउंड बाइट। उन्हीं के ज़बानी सुनते हैं कि जो हमारे मौजूदा आर्मी चीफ हैं, ये इनकी जो खिदमात क्या रही हैं। अरशद की ज़बानी इस नई तैनाती की कहानी। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर डायरेक्टर जनरल मिलिट्री इंटेलिजेंस भी रहे हैं, डायरेक्टर जनरल आईएसआई भी रहे हैं। उसके बाद उन्होंने गुजरांवाला में कोर भी कमांड की और आजकल क्वार्टर मास्टर जनरल के तौर पे जीएचक्यू में अपनी खिदमात अंजाम दे रहे। इंतहाई नफीस आदमी हैं, शरीफुल निस्ब आदमी हैं और हाफिज कुरान भी हैं और जमहूरियत पे, जमहूरी लीडरशिप पे और सिविलियन अथॉरिटी पे उनका एतमाद बिल्कुल है कि ये मामला सिविलियन लीडरशिप को ही चलाने चाहिए। एक बड़ा बेदाग किस्म का उनका कैरियर है, बहुत सी उनकी कंट्रीब्यूशंस हैं पाकिस्तानी फौज के लिए। इस खबर के आने के बाद, समरीज साइन होने के बाद, तैनाती की कंफर्मेशन होने के बाद, वजीर आजम पाकिस्तान से नए आर्मी चीफ और जो नए चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल साहिर शमशाद की मुलाकात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एलामिया आपसे थोड़ी देर पहले सामने आता है। वो कहते क्या है? उन्होंने कहा कि पीटीआई मुल्क की सलामती और इदारों के इस्तेहकाम के लिए हर कदम उठाने को तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोनों शख्सियात को तैनाती पर मुबारकबाद देती हैं। इसके बाद उन्होंने गुज़श्ता 8 माह के अंदर जो मुल्क के अंदर ह्यूमन राइट वायलेशन के मामला थे उनका जिक्र किया और आखिर में उन्होंने कहा है कि नई क़यादत से तवक्को है कि आईनी हकूक की बहाली और जमहूरियत के लिए किरदार अदा करेगी। तवक्को है अवाम को नए इंतखाबात से मुल्क की नई क़यादत चुनने के हक को तस्लीम किया जाएगा। तवक्को है गैर जानिबदाराना मौक़िफ़ अपनाकर जमातों के हकूक सल्ब नहीं किए जाएंगे। मुल्क में जारी बहरान का वाहिद हल नए इंतखाबात हैं। पाकिस्तान का दर्द रखने वाले तमाम इदारों और शख्सियात को अपना किरदार अदा करना चाहिए। बात करेंगे फवाद चौधरी साहब, सीनियर नायब सदर तहरीक इंसाफ के हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया फवाद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। एलामिया हमने देख लिया, पढ़ भी दिया स्क्रीन के ऊपर। इसमें ऑब्वियसली नए इंतखाबात का आपका मुतालबा है, हर सियासी जमात का होता है, जायज मुतालबा है, लेकिन ये नए इंतखाबात जो आप नई एस्टैब्लिशमेंट में जो क़यादत है उससे मांग रहे हैं, अभी कल ही आपने तकरीर सुनी, उनका जी अदम मदाखलत है अब सियासत के अंदर, तो वो कैसे नए इंतखाबात इस वक्त इंश्योर कर सकते हैं, जबकि कल ही उन्होंने कहा जी कि अब जो करना है सियासी जमातों ने आपस में बैठकर खुद करना है। नहीं, हम एक्चुअल में आप देखें तो हम ये नहीं कह रहे कि ये कोई फौजी हुकूमत जो या फौज जो है वो ये कराए। हमने सिर्फ ये कहा है कि जो पिछले 8 महीनों में जिस तरह से पॉलिटिकल राइट्स को सलब किया गया सियासी जमातों के, खुसूसन जो दायरा तरीके इंसाफ के, उसको जो है वो रिव्यू करें अपनी पॉलिसी को। और जिस तरीके से जो जाली पर्चे बनाए, जो सब कुछ जो हमारे कारकुनों के ऊपर, खुद इमरान खान को के ऊपर जिस तरह से एक सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ,
اور اس میں جو رول تھا اداروں کا وہ پالیسی کو ریویو کرے. باقی جو الیکشنز ہیں وہ جو جس طرح سے آپ نے ابھی کہا کہ یہ حق ہے, ہم بھی صرف یہی کہہ رہے ہیں کہ اس حق کو تسلیم کیا جانا چاہیے, اور اگر ہماری جو جدوجہد ہے الیکشنز کے لیے اس کی راہ میں روڑے نہ اٹکائے جائیں. باقی ہماری جو ہے وہ ساری جدوجہد جو ہے وہ ہم تو چاہتے ہیں کہ فوج اپنا پولیٹیکل رول جو ہے وہ بنائے اور سیاست جو ہے وہ سیاستدانوں کے اوپر چھوڑ دی. ہاں, کیونکہ آپ کے اعلامیے میں آپ لوگوں نے لکھا کہ ملک میں جاری بحران کا واحد حل نئے انتخابات ہیں. ٹھیک ہے, یہ پی ٹی آئی کی پرنسپل پوزیشن ہے. پھر آپ آگے کہتے ہیں کہ پاکستان کا درد رکھنے والے تمام اداروں اور شخصیات کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. تو پھر آپ اداروں کو کہہ رہے ہیں نا کہ الیکشن کے حوالے سے اپنا کردار ادا کریں. پیچھے اگر آپ اوپر دیکھیں گے تو ہم نے یہ لکھا ہے کہ غیر جانب اندرونی معاملات پر عوام کی توقعات کے مطابق غیر جانبدارانہ موقف اپناتے ہوئے سیاسی جماعتوں کے حقوق سلب نہیں کیے جائیں. ٹھیک ہے, بنیادی طور کے اوپر ہمارا جو ماننا ہے وہ اتنا ہی ہے کہ ادارے جو ہیں تو یہ جو سیاسی حقوق ہیں ان کو سلب کرنے کے لیے کردار ادا نہ کرے. باقی الیکشن اگر یہ حکومت کے جس طریقے سے یہ جتنی جعلی حکومت کھڑی ہے یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی سوٹی پہ کھڑی تھی. اگر اسٹیبلشمنٹ کی طاقت ہٹ جائے تو الیکشن تو خود بخود ہو جائیں گے, کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے, کل خان صاحب پنڈی آئیں گے, اس کے بعد جو ان کی تقریر ہونی ہے اگلے 48 گھنٹوں میں, اس میں ان کا مخاطب پھر کیا یہ موجودہ سیاسی حکومت ہوگی یا وہاں پر بھی وہ جو نئی قیادت ہے اس کو مخاطب کریں گے اور یہ جو سارے آپ کے مطالبات ہیں ان سے کیے جائیں گے؟ لیکن سیاسی فوجی قیادت تو تبھی مخاطب ہوتی ہے جب وہ پولیٹیکل رول رکھتی ہے. اگر وہ پولیٹیکل رول نہیں رکھتی تو پھر ظاہر ہے کہ وہ پھر پولیٹیکل اس میں جو پوزیشن ہے اس میں ان کو مخاطب نہیں کیا جاتا. تو ہمارا ماننا یہی ہے کہ اگر سیاسی جو فوجی قیادت ہے, جو نئی فوجی قیادت پاکستان میں آئی ہے, وہ اگر اپنے آپ کو سیاست کے میدان سے پرے رکھے گی تو اس کے نتیجے میں پاکستان میں اسٹیبلٹی آئے گی. اور جس طریقے سے پچھلے 6-7-8 مہینوں میں ہم نے دیکھا اور جس طریقے سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوئی, جس طریقے سے سیاست میں عمل دخل ہوا, وہ اگر نہیں ہوگا تو اس سے قیمت میں اضافہ ہوگا اور پاکستان میں سیاسی استحکام آ جائے گا, بیکاز الیکشن پھر نہیں رک سکتے. انڈیکیٹرز کیا ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کی نظر میں؟ جیسے آپ نے کہا نا کہ عدم مداخلت نہیں ہوگی, آگے پھر ہم سیاسی جماعتیں بیٹھ کر خود بات کریں گے, کہ آپ کے لیے 2-3 اہم انڈیکیٹرز کیا ہیں اگلے ہفتے مہینے, جو بھی ایک امیڈیٹ ٹائم لائن ہے اس میں؟ دیکھیے نا, ابھی تو اتنا یہ ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو پتہ چل ہی جاتا ہے, آپ کو خود ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اگلے جو معاملات ہیں وہ کیسے ہیں اور کدھر جا رہے ہیں. اور جو انڈیکیٹرز ہیں وہ ہر جگہ کے اوپر ہی آپ کو نظر آ جاتے ہیں. آپ کو پتہ چل جائے گا پنجاب میں حکومت میں اختیارات جو ہیں وہ واپس ملتے ہیں, پی ایم ایل یہ جو ہماری پی ٹی آئی کی حکومت ہے اس کو, اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا. اور جو چیزیں ہیں جس طریقے سے الیکشن کمیشن نے جو ایک باعث رویہ رکھا ہوا ہے ادھر سے پتہ چل جائے گا. بے شمار جگہ ہیں جہاں پہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ معاملات جو ہیں وہ کدھر جا رہے ہیں. میڈیا کے اوپر سے اہم بات یہ ہے فوری طور کے اوپر کہ ARY, بول اور ان جیسے جو چینلز ہیں ان کے اوپر کیا جو پابندیاں, جو پریشر, جو صحافیوں کے کو دھمکیاں, وہ سلسلہ رکتا ہے یا نہیں رکتا. یہ جو معاملات ہیں ان سے خود بخود پتہ چلتا ہے کہ کدھر جا رہے ہیں. پچھلے 8 مہینوں میں فواد صاحب جو پی ٹی آئی کی سیاست ہے بہت سارے گینز بھی ہیں. ظاہر سی بات ہے آپ کے ووٹ میں بہت زیادہ اضافہ ہوا. یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ سرویز کہہ رہے ہیں, انڈیپینڈنٹ جو بھی الیکشن کو اور ضمنی انتخاب کو مانیٹر کرنے والی باڈیز ہیں وہ کہہ رہی ہیں. لیکن جو آپ کی پاپولر سپورٹ ہے, جو آپ کے امیڈیٹ 3-4 سیاسی اہداف تھے, فار ایگزامپل کہ آپ کو الیکشن کی ڈیٹ اس کی قیادت کی تبدیلی سے پہلے مل جائے, وہ نہیں ہو پایا. الیکشن کی جو ڈیٹ ہے حکومت سے کے ساتھ بیٹھ کر کہیں نیگوشیٹ کر لیں, وہ نہیں ہو پایا. اس کے علاوہ تعیناتی کے حوالے سے بھی آپ کے تحفظات تھے کہ یہ سیٹ اپ جو ہے موجودہ پی ڈی ایم حکومت کا یہ تعیناتی کرے, لیکن وہ بھی نہیں ہو پایا. تو ان 7-8 مہینوں میں جو آپ کی پاپولر سپورٹ ہے, جو آپ الیکشن میں آپ کو ووٹ پڑے ہیں, اس کو کوئی نہیں ڈینائی کر سکتا. لیکن جو 3 اہم آپ کے سیاسی اہداف تھے, یہ آپ کا خیال ہے کہ یہ گینز آپ کے اس کو آؤٹ وے کر دیتے؟ نہیں, میرا نہیں خیال ہے. اس میں دیکھیے نا, وہ ویسے 100% چیزیں تو شاید نہیں ملی اور نہ ہی ملتی ہیں. نا زمین نہیں ملتی تو آسمان نہیں ملتا, یہاں کبھی کسی کو پورا جہاں نہیں ملتا.
लेकिन जो कुछ मिला है, एक तो आपने बता दिया, जो पॉलिटिकल इतनी बड़ी रिसर्जेंस, इतना बड़ा वोटर बैंक में इजाफा हुआ, फिर उसके बाद जो पंजाब में हुकूमत हमने छीनी, कभी किसी पार्टी में इस तरह से 7 महीनों में ये नहीं हुआ जो यहाँ पे हुआ कि आज। और ये जो इलेक्शन तक आने का जो मामला है, वो तो देखे ना सिर्फ इस वास्ते रुका हुआ है कि उनको, वो तो इमरान खान के खौफ की वजह से इलेक्शन नहीं हुए कि ये इलेक्शन होंगे तो ये तो बहुत भारी इश्यू से जीत जाएंगे। इसके अलावा उसमें और कोई ऐसा इशू नहीं है। मेरा ख्याल है कि ये जो चेंज आ गई है, अब ये चेंज भी आ गई है, तो बाकी मामला भी इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ जाएंगे। लेकिन हमारी जो परफॉर्मेंस है उसने आउटवे किया है हमारी इन 2-3 जो चीजें हम नहीं कर सके, उसमें इसके कोई ऐसा बड़ा मसला नहीं है। अब जो आपका अगला ऑब्वियसली गोल पोस्ट है वो इलेक्शन ही है, जाहिर सी बात है, ये मुतालबा आपका होगा। तो जब पिंडी आएंगे, खान साहब ने वैसे आपने टेंट सिटी तो यहाँ पे लगाए हुए हैं, क्या तवील दौरानी के लिए बैठने का यहाँ पर कोई प्रोग्राम है या कि भाई इलेक्शन लेकर ही उठेंगे, या बस आएंगे? जाहिर सी बात है कि यहाँ पे आपने एक पॉलिटिकल एक्टिविटी बनानी है, पीटीआई का ये ट्रेडमार्क है, पॉलिटिकल एक्टिविटी आप बनाते हैं, तकरीर करेंगे और फिर वापस चले जाएंगे और आगे जो अपने बाकी सियासी अहदाफ है उस पर काम करेंगे। ये भी इसके ऊपर देखते हैं, इसके ऊपर हफ्ते को खान साहब वहां पर अगली हिकमत अमली अनाउंस करेंगे। और हम इलेक्शंस चाहते हैं। इलेक्शंस में प्रॉब्लम ये है कि अब हमसे ज्यादा इलेक्शन जो है ना वो पाकिस्तान का इशू है। उसकी वजह ये है कि जो हमारी मईशत के हालात हैं और जो बार बार अब आ रहा है कि हम 7 महीनों में दूसरी बार डिफॉल्ट के पास पहुंचे हैं। ये पाकिस्तान में कभी इससे पहले ये नहीं हुआ। अब हम यही चाहते हैं हुकूमत से, हम तो चाहते हैं कि निगोशिएशन के जरिए बात हो, हम तो चाहते हैं एक दूसरे को स्पेस देके मामला जो है वो आगे बढ़ाने की बात हो। लेकिन अगर ये हुकूमत ये इस तरह का आर्गूमेंट हो कि हम इसलिए इलेक्शन नहीं कराएंगे कि इमरान खान जीत जाएगा, तो फिर तो जाहिर है आप इस तरह तो नहीं हो सकता। लेकिन हमारी कोशिश यही है कि ये हुकूमत के साथ भी कोई एक अकल की बात ये करे और हम इसके ऊपर जो है वो आगे बढ़ सकें, क्योंकि अगर आपका सियासी अदम इस्तेहकाम हल नहीं होता तो पाकिस्तान का मुआशी अदम इस्तेहकाम इतना बड़ा हो गया है कि वो फिर काउंटर नहीं हो पाएगा। सर, मैं शायद खाकान अब्बासी साहब को सुन रही थी, वो कह रहे थे कि इमीडिएट इलेक्शन भी माशी इस्तेहकाम को इस वक्त सूट नहीं करता। सूट ये करता है कि तमाम जमातें पार्लियामेंट के अंदर आकर बैठें, इस 8-9 महीने को अफामो तफहीम से हुकूमत को चलाएं और वक्त पे इंतखाबात हों। वो कहते हैं जी, अब पीडीएम कहती है कि नहीं सूट करता इलेक्शन, और अगर आपको इलेक्शन ना मिला तो फिर प्लान बी भी है कोई, मतलब उसके देयर इज अ पॉसिबिलिटी सियासत में जी, जो आपके मुतालबा है इलेक्शन का वो ना पूरा हो, वो कहें जी 8 महीने बाद ही होंगे। लेकिन ये हमारी तरफ से 8 महीने बाद करवा दें, पर मसला ये है कि आप 8 महीने की कोई सस्टेनेबिलिटी प्लान तो देना पाकिस्तान को। आप मुझे बताइए, इतना बड़ा क्राइसिस है, आप मुझे बता दें पाकिस्तान का मिनिस्टर इंडस्ट्रीज कौन है, आप मुझे बता दें कॉमर्स मिनिस्टर कौन है पाकिस्तान का। इनके वजीरों को सवाए इसके कि वो शहरी रहमान जो है वो 24 घंटे जहाज में बैठे, कभी एक मुल्क कभी दूसरे मुल्क, 60% इनकी काबीना तो हमेशा मुल्क से बाहर है 7 महीनों में। कभी आपने इनसे कोई पॉलिसी की बात नहीं सुनी, कभी इनको कुछ पता नहीं है। इलेक्शन में ये जो शायद खाकान अब्बासी साहब का मासूम का हाल है कि हम पार्लियामेंट में आके बैठ गए और 8 महीने इनको दे रहे, तो मुझे बताएं आप इनका प्लान क्या है जिसके ऊपर आपने बात करनी है। इनके पास ना कोई प्लान है, ना इनको पता है मुल्क कैसे चलाना है, सिवाय इसके कि इन्होंने अपना जो 1100 रुपया का वो माफ करवानी है पैसे। अब बाकी सारे लगे हुए हैं कि हमारे केस भी खत्म हो जाए। नहीं, वो कह रहे हैं जान जब खत्म होगा तो फिर हम मुल्क चलाने की तरफ आगे बढ़ सकते हैं ना। आज प्रैक्टिकली अगर हम बात करें फवाद साहब, आज हिजान खत्म हुआ है इस मुल्क के अंदर। इट्स सो अनफॉर्चुनेट कि आज के बाद वो चले, थोड़ी सी हम एक स्टेबिलिटी की जानिब हम ये समझते हैं कि एटलीस्ट हम कदम जरूर बढ़ाने लगे 8-9 महीने के बाद। नहीं, कोई बुरहान खत्म नहीं हुआ। बुरहान कोई आर्मी चीफ का तो था ही नहीं ना जी। आर्मी चीफ का क्या बुरहान था? तैनाती का मसला नहीं था, वो तो ये कहते थे कि डरा के ले आए कि पता नहीं फिर क्या होगा, फिर खान साहब पता नहीं 10 साल के लिए आ जाएंगे, तो पीएमएलएन तो ये ऑन रिकॉर्ड कहती है। मसला क्या? ऐसे बेमकाना बातें है ना। पाकिस्तान में जो फौज की तैनाती है वो एक कानून के तहत होती है, वो तो कोई मसला नहीं है। पाकिस्तान का बुरहान सियासी है, और जब से आपने ये हुकूमत मुसल्लत की है जिसके साथ कोई आदमी जो है वो नहीं खड़ा हुआ, वो उसकी वजह से ये सियासी बहरान है। पाकिस्तान का वो बहरान अपनी जगह पे कायम है और वो बहरान को वो बढ़ेगा, उसका कोई अभी हमें उम्मीद नजर नहीं आ रही कि वो बहरान कम होगा। और सिर्फ ये है कि सियासी क़यादत जो है, फौजी क़यादत है, अब वो अगर उतनी वो पार्टीजन नहीं होगी जिस तरह से पिछली, तो उस
کے نتیجے میں پاکستان میں تبدیلی آنے کے چانسز بڑھ جائیں گے. اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اگر انہوں نے حکومت میں مذاکرات کر کے الیکشن اناؤنس نہیں کیے تو ہم اب الیکشن فورس کرانے کی تحریک چلائیں گے. اسمبلیوں میں واپسی کا آپشن بالکل خارج الامکان ہے کیونکہ سی بی ایم کے طور پہ کیا اسمبلی میں واپس جانا بھی، بیکاز دونوں طرف سے تھوڑے کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہوں گے، یہ ہے آن دا ٹیبلز؟ اس پہ کبھی کوئی بات بھی ہوئی ہے، کوئی گفتگو؟ ماریا، ہم نے 2 الیکشن لڑے ہیں اس بنیاد کے اوپر کہ ہم اسمبلیوں میں واپس نہیں جا رہے، اور دونوں دفعہ لوگوں نے ہمارا جو یہ بیانیہ ہے اس کو ووٹ کیا ہے. سو ہمارا جو ووٹر ہے وہ سمجھتا ہے کہ آپ کو اسمبلی میں واپس نہیں جانا چاہیے. تو ہم تو جو ہمارے ووٹر کا ڈیسیژن ہے ہم تو اس کے مطابق چلیں گے. انلیس یہ گورنمنٹ جو ہے وہ الیکشن اناؤنس نہیں کرتی اور ہمیں دعوت دے کہ فریم ورک کے لیے بیٹھے، وہ پھر علیحدہ بات ہے. اگر الیکشن اناؤنس کر کے اسمبلیوں میں جانا ہے وہ علیحدہ بات ہے، لیکن ہم اسمبلیوں میں 8 مہینے 9 مہینے جو خزان عباسی صاحب ہیں جیسے اس معصوم سے خواہش کا اظہار کیا، ویسے ہم جانے کو تیار نہیں ہیں. وہ جانے اور ان کی اسمبلیاں جانے. کل عمران خان صاحب نے انٹرویو دیا خاور گھومن کو اور چودھری غلام حسین کو. انہوں نے کہا جی جو بھی سمری آئے گی اس کو ہم آئین کے حدود میں رہتے ہوئے اس کے ساتھ ہم اس کے اندر کھیلیں گے. تو کل سے کیا یہ دماغ بنا چکی تھی پاکستان تحریک انصاف کہ بھئی جو بھی سمری آئے گی ہم اس پہ آئین کے تحت وہ سائن کریں گے؟ صدر صاحب آبویسلی ان کا ایک آئینی اس میں رول ہے، یا جب صبح ریٹینڈ والی خبر سامنے آئی اس کے بعد کوئی وہاں پر سوچ بدلی ہے یا قانونی ماہرین نے کوئی مزید مشورے دیے؟ نہیں، ایکچولی سوچ کافی اچھی تھی، اور اگر آپ میرا انٹرویو دیکھیں گی جو میں نے رفتار کو دیا تھا جو آج سے کافی دن پہلے دیا تھا، اس میں بھی ہم نے یہی کہا تھا کہ جو سینئر موسٹ ہے ان کو لگنا چاہیے. اور ہماری سوچ یہی تھی کہ ہم یہ کوئی پرفیکچوئل لڑائی تو نہیں لڑ سکتے فوج کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اداروں کے ساتھ، اور نہ ہی کوئی یہ ہے کہ عمران خان نے کوئی آرمی چیف تو نہیں بننا اور نہ ہی آرمی چیف نے وزیر اعظم بننا ہے. سو ہماری ان کے ساتھ کیا جو ہے وہ تھا، وہ تو ویسے ہی پچھلی جو اپنا باجوہ صاحب کے دور میں کچھ چیزیں ہو گئیں، وہ غلط ہو گئیں اور وہ معاملہ ادھر چلا گیا. ادروائز فوج کے ساتھ کوئی پرفیکچوئل لڑائی ہماری نہیں ہے. البتہ یہ ہے کہ ایک سول سپریمیسی کا جو کانسیپٹ جو ہم لے کے چل رہے ہیں، ہم اس کو لے کے ضرور چلیں گے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اداروں کو آئین کے اندر، حدود کے اندر جو ہے وہ آنا چاہیے، اور یہ ہمیں امید یہی ہے کہ اسی ڈسپوزیشن میں. فواد صاحب، یہ تو ادارے نے کل اپنی ایٹ لیسٹ جو آؤٹ گوئنگ آرمی چیف انہوں نے یہ کہا کہ جی ہماری انسٹیٹیوشن اب یہ سوچ ہے کہ 70 سال کی مداخلت ختم، ہم اپنے آپ کو علیحدہ کریں پروسیس سے. لیکن آبویسلی اس کا ایک فریم ورک ہوگا، اس کا ایک رول آف دا گیم طے ہوں گے، اس میں کیپیسٹی کے بات بھی ہوگی کہ بھئی جو سویلین قیادت ہے وہ بھی جو اس میں کردار ادا کرنا ہوگا وہ یہ کرے گا. ڈو یو تھنک کہ یہاں پہ وقت اس وقت ہے کیا وہ کہتے ہیں نا کہ رائپ ہے اس وقت یہ کہ بھئی یہ سچویشن کہ یہ ہوگا اس بار؟ دیکھیے فرینکلی آؤٹ گوئنگ آرمی چیف کی اتنی بات اب وہ اہمیت نہیں ہے ان کی بات کی. ہم نے تو دیکھنا یہ ہے کہ جو پریزنٹ آرمی چیف ہیں وہ اس سلسلے میں آگے کیا اقدامات اب لیں گے جب وہ اپنا 29 کو چارج سنبھال لیتے ہیں، وہ اس سلسلے میں کیا کریں گے اور کیا اقدامات اٹھائیں گے. بہت شکریہ. فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اب ہم بریک پہ جائیں گے، بعد ہم بات کریں گے نئے آرمی چیف کے لیے جو چیلنجز ہیں اور یہ جو بات کی جاتی ہے کہ عدم مداخلت ہوگی اس کے وہ کیسے ممکن ہوگا. بریک کے بعد سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ ویلکم بیک. آج جو اہم فیصلہ ہے وہ ہو گیا، نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے سمری پہ سائن بھی ہو گئے، لیکن اس کے بعد آگے چیلنجز کیا ہیں جو نئی قیادت آنے والی ہے اس کے لیے، اس پہ بات کریں گے پروگرام کے اس حصے میں. سب سے پہلے تو آپ کو بتائیں جو آؤٹ گوئنگ آرمی چیف ہیں باجوہ صاحب، کل انہوں نے جو تقریر کی، ایک تو انہوں نے جو 70 سال سے سیاسی کردار کا اعتراف کرتے ہوئے یہ کہا کہ آئندہ فیوچر میں مداخلت نہیں کی جائے گی، یہ انسٹیٹیوشنل فیصلہ ہے. اس حوالے سے کہا کیا ہے ذرا یہ سنیے. ہماری فوج جو دن رات قوم کی خدمت میں مصروف رہتی ہے، گائے بگائے تنقید کا نشانہ بنتی ہے. میرے نزدیک اس کی بڑی وجہ 70 سال سے فوج کی مختلف صورتوں میں سیاست میں مداخلت ہے جو کہ غیر آئینی ہے. اس لیے پچھلے سال فروری میں فوج نے بڑی سوچ و بچار کے بعد فیصلہ کیا کہ آئندہ فوج کسی سیاسی معاملے میں مداخلت نہیں کرے گی. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم اس پر سختی سے کاربند ہیں اور آئندہ بھی رہیں گے. تاہم اس آئینی عمل کا خیر مقدم کرنے کے بجائے کئی حلقوں نے فوج کو شدید تنقید کا نشانہ بنا کر بہت غیر مناسب اور غیر شائستہ زبان کا استعمال کیا.
سو یہ جاتے ہوئے باجوہ صاحب یہ بتا گئے کہ اب انسٹیٹیوشنلی فیصلہ ہے کہ سیاست کے اندر مداخلت نہیں کی جائے گی. ڈی جی آئی ایس پی آر اس دفعہ کئی دفعہ اپنی جو مختلف پریس کانفرنسز میں اس بات کا ذکر کر چکے ہیں. ہم نے 14 اپریل 2022 میں نکالا ہے جو انہوں نے میڈیا ٹاک کی تھی, جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ جس طرف آرمی چیف دیکھتا ہے پوری فوج اس طرف دیکھتی ہے. اس ٹرینڈ میں نہ کوئی تبدیلی آئی ہے نہ آئے گی. فوج یونٹی آف کمانڈ کے فیکٹر پہ چلتی ہے اور چیف آف آرمی سٹاف جس طرف دیکھتا ہے 7 لاکھ فوج اس طرف دیکھتی ہے. اس میں نہ آج تک کبھی تبدیلی آئی ہے اور نہ انشاءاللہ آگے آئے گی. سو باجوہ صاحب جو فوج کے مستقبل کے کردار کے حوالے سے بتا کر گئے ہیں, جو نئی قیادت آ رہی ہے, دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے امپورٹنٹ سگنلنگ اور وہ جو ہیلنگ ٹچ کی ضرورت ہے اس قوم کو اس وقت, وہ اس میں کیا ایسے انڈیکیٹرز ہوں گے اور کون سے ایسے اقدامات ہوں گے جو کیے جائیں گے. آگے چل کے بیٹھنے کا فارمولا جو فارمر آرمی چیف جو جانے والے آؤٹ گوئنگ آرمی چیف صاحب بتا کر گئے ہیں وہ بھی ہم آپ کو سنوا دیتے. پاکستان آج سنگین معاشی مشکلات کا شکار ہے اور کوئی بھی ایک پارٹی پاکستان کو اس معاشی بحران سے نکال نہیں سکتی, جس کے لیے سیاسی استحکام لازم ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ تمام سٹیک ہولڈر اپنی ذاتی انا کو ایک طرف رکھتے ہوئے ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں اور آگے بڑھیں اور پاکستان کو اس بحران سے نکالیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جمہوریت کی روح کو سمجھتے ہوئے اور عدم برداشت کی فضا کو ختم کرتے ہوئے پاکستان میں ایک سچا جمہوری کلچر اپنانا ہے. سو اس کی امپلیمنٹیشن کا روڈ میپ کیا ہوگا, کیا خاکہ ہے جو طے کیا گیا ہے تاکہ آگے جو یہ اہداف ان کو حاصل کیا جا سکے, اور وہ جو ہیلنگ ٹچ کی ہم بار بار بات کرتے ہیں, تمام سٹیک ہولڈرز کے لیے گنجائش پیدا کرنے کی بات کرتے ہیں, یہ ہوگا کیسے؟ پاکستان تحریک انصاف نے جو آج کا یہ ٹرانزیشن پروسیس تھا اس میں اپنا جو بھی ایک جیسے کہتے ہیں سیریس اور میچور کردار نبھایا, کوئی کنٹروورسی کریٹ نہیں کی, اور آج جو ہے بہرحال یہ تعیناتی نئے آرمی چیف کی ہو گئی ہے. لیکن یہ جو ہیجانی کیفیت تھی, یہاں تک حالات آئے کس وجہ سے اور آگے کیسے انشور کیا جائے کہ ایسا ہو نہ, اس پہ بات کریں گے. پروگرام کے سلسلے میں ہمارے ساتھ خاور گھمن صاحب موجود ہیں, لیفٹنٹ جنرل نعیم خالد لودھی صاحب. بہت شکریہ جین صاحب. سر, یہ جو ہوا ہے یہ ہونا ہی نہیں چاہیے تھا, یہاں تک حالات آنے ہی نہیں چاہیے تھے. ڈو یو تھنک کہ یہ ایک یونیک سچویشن تھی, آئندہ خدا نہ خواستہ کبھی اس طرح کی جو ہیجان انگیز تھی سچویشن یہ ہمیں نہیں کبھی فیس کرنی پڑے گی, یا کوئی اس وقت کریکٹیو میئرز ایسے ہیں ٹو پریونٹ اٹ ان فیوچر؟ جی, پہلی بات تو یہ کہ دونوں جنرل صاحبان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. میں قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ہیجانی کیفی سے نکل گئے, جیسے آپ نے بات کی ہے. یہ ہونی تو نہیں چاہیے تھی, اس میں آپ صحیح کہہ رہی ہیں, لیکن اس کی ہونے کی وجوہات تھیں, یہ بلا وجہ نہیں تھی. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ ایسے ہی لوگوں نے ہیجانی کیفیت, جیسے پی ڈی ایم یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی یہ خام خواہ کا مسئلہ کھڑا کیا ہوتا. خام خواہ کا نہیں تھا, لیکن میں اب اس بحث میں بالکل نہیں پڑھنا چاہتا. ہمیں یہاں سے آگے چلنا چاہیے. ٹھیک ہے, آگے میرا نہیں خیال کہ کوئی ہیجان اس سلسلے میں رہے گا, بلکہ ایک بہت بڑی کامیابی میں سمجھتا ہوں, سیاسی کامیابی بھی یہ ہے اس لحاظ سے کہ پی ڈی ایم یہ چاہ رہی تھی کہ کسی طریقے سے فوج اور پی ٹی آئی کے درمیان مخاصمت ہے وہ جاری رہے یا بڑھے, وہ نہیں ہوئی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کو ایک سنہری موقع ملا فوج پاکستان کے سینئر لیڈرشپ کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کا, اس کا انہوں نے بھرپور فائدہ اٹھایا. اور یہ جو ایک دستخط ہے, اس ایک دستخط نے ہیجان بھی ختم کیا, پی ٹی آئی اور فورسز کے درمیان جو ایک قسم کا تناؤ تھا وہ تقریباً ختم کر دیا, اور وہ جو سوشل میڈیا پر بہت سارے نوجوان لیڈرشپ کے متعلق مختلف بات چیت کرتے رہے ہیں جو کہ بعض اوقات اخلاق سے گری ہوئی تھی, وہ بھی ختم ہوئی. اس سے توانا ہوگا پاکستان, اس سے توانا ہوگی پاکستانی فوج, اس سے پولیٹیکل فائدہ حاصل ہوگا پی ٹی آئی کو. سر, ابھی بھی لیکن اس قوم کو ایک ہیلنگ ٹچ کی ضرورت ہے, اور آبویسلی جو نئی قیادت ہے اس کا اس میں مرکزی کردار ہوگا. سو گھمن صاحب, کیا بڑے بڑے چیلنجز ہیں اس وقت, بیکاز یہ ابھی تو اس مرحلے گزر گئے, لیکن آبویسلی ایک پچھلے 8 مہینے کے دوران ایک امیج پرابلم بھی ہے, کوئی مانے یا نہ مانے, جو تقاریر اور پریس کانفرنسز ہوئی, یہ ایڈمیشن اس بات کا کہ ایک امیج پرابلم ہے. پھر اس کے علاوہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ اوور آل تمام اسٹیک ہولڈرز کے درمیان بھی ہے نا, اس کو بھی برج کرنا ہے. مجھے تو یہ 2 اہم نظر آ رہے ہیں. اس کے علاوہ اور کیا چیلنجز ہیں؟ ہماری آپ کے سوال پہ جانے سے پہلے ایک تو ہم شہید ارشد شریف کو مس کر رہے ہیں,
ठीक बात है। अगर आज वो होते तो जिस अंदाज से वो इस सारे ये जो मतलब डेवलपमेंट हुई है इसके ऊपर तबसरा करते, तजिया करते, बैकग्राउंड बताते जनरल आसिम मुनीर का, उनकी क्वालिटीज बताते, हो सकता है किसी ऑपरेशन पे उनके साथ भी किसी जगह पे मौजूद हूं, तो वो हम उनको मिस कर रहे हैं। अल्लाह उन्हें करबट जन्नत नसीब करे। देखिए इस वक्त जो मौजूदा हालात है, मेरे ख्याल में हम बहुत ही इल अफोर्ड कर सकते थे कि अगर ये इस मामले को लटकाया जाता। प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब के पास इख्तियार थे कि वो 28-25 दिन बैठ सकते थे, लेकिन अभी जो उनकी स्टेटमेंट आ रही है कि जी ये दफाई मामला है, सिक्योरिटी का मामला है, इसको एक लम्हे के लिए भी आप इसको जो है पोस्टपोन इसकी नहीं कर सकते। मेरे ख्याल में बहुत अच्छा सही फैसला उन्होंने कर दिया। अब यह है कि कल हमने आउटगोइंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब की तरफ से एक बयान सुना। उन्होंने ये बात की कि हम सब ने गलतियां की हैं माजी के अंदर, एस्टैब्लिशमेंट का किरदार जो सियासत के अंदर रहा है उसके ऊपर उन्होंने बात की कि हमें निकलना बाहर है। हम किसी भी साइड पर जाते हैं तो हम ये कहा जाता है कि जी आप पहले आप सिलेक्टेड थे, फिर इम्पोर्टेड थे, हर जगह हमें सारा उनके साथ अटैच किया जाता है। तो ये एक बड़ा ही एक सुनहरी मौका है मेरे नजदीक। सियासी जमातें ऑन ग्राउंड सियासत करें, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी भी ये करें, काम है, काम ही उनका है वो सियासत जलसे करें, जुलूस करें, लॉन्ग मार्चेस करें, इलेक्शन डिमांड कर रहे हैं। इमरान खान खुदा खासा मुल्क के अंदर कोई मार्शल लॉ नहीं डिमांड कर रहा, मुल्क के अंदर कोई ऐसा कोई गैर कानूनी डिमांड नहीं कर रहा। माजी के अंदर पीडीएम ये करती रही है, उससे पहले भी हुकूमतें जो है अर्ली इलेक्शन पूरी दुनिया के अंदर जहां कहीं भी जमहूरियत है वहां पे ये डिमांड की जाती है, इसमें कोई मजाक नहीं है। हुकूमत मौजूदा हुकूमत उनकी डिमांड मानती या नहीं मानती, तो ये सियासत है। और मुझे ये लग रहा है, आई एम होपिंग नॉट अगेंस्ट द होप, आई एम क्वाइट ऑप्टिमिस्टिक कि आज की तारीख में अगर देखा जाए तो हमारे तमाम सियासतदान एक पेज पे आ गए। ठीक है, इस तैनाती के बाद जब एक पेज पे आ गए तो उसके बाद यह है कि अब मुल्क के अंदर सियासत किस तरह चलनी है वो सियासतदानों को उसका फैसला करना है। तो अब मुझे ये लग रहा है कि हमारी एस्टैब्लिशमेंट जो नई क़यादत है वो यकसुई के साथ उनके जो मामलात हैं, इंटरनल सिक्योरिटी के मामलात हैं, हमारे वेस्टर्न बॉर्डर आपको पता है कि टीटीपी जिस तरह की रिसेंट जो वाकयात हमारे सामने आए वो उनको देखना होगा, क्योंकि वो काफी ज्यादा एक सीरियस कंसर्न बनता जा रहा है। अफगानिस्तान के अंदर हुकूमत अभी स्टेबल नहीं है। अक्सर भाई रोज हम कोई वीडियो देखते हैं वायरल, वो तालिबान कहीं काट रहे होते हैं, जो बाब वायर हमने लगाई थी उसकी तरफ देखना है। इंडिया आपको पता है कि इंडिया को जब भी मौका मिलेगा अभी उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है तो उसको भी देखना होगा। तो मेरे ख्याल में जो है आई वुड टेक इट एज अ वेरी गुड डेवलपमेंट फॉर पाकिस्तान। आई होप सो कि इस डेवलपमेंट को के ऊपर मजीद जो है एक जो बुनियाद बनी रखी गई है, मजीद जो है लेकिन जो ये कल खिताब हुआ मामला बेहतरी की तरफ, इसको थोड़ा मैं आगे लेके जाऊंगी। जनरल साहब आपसे पूछूंगी क्योंकि कल जो बात की गई, उन्होंने कहा जी 70 साल से फौज की मुदाखलत थी सियासी प्रोसेस में। हम नहीं कह रहे, ये मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो कि अब साहब वो कह रहे इट वॉज अ बिग एडमिशन, ये बहुत बड़ा एक इतराफ। यहां से अगर हम आगे चलेंगे, इंडिकेटर्स सर क्या होंगे कि भाई अब यहां से आगे सियासी किरदार नहीं। दूसरा ये कि सर बयान भी दिया लेकिन एक बाकायदा रोड मैप भी होना चाहिए है, क्योंकि एक रोड मैप के बगैर ये मुमकिन नहीं है जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स होंगे ना कि भाई अगर ये काम करना है तो ये कैसे होगा, वो आपको नजर आता है? जी लेकिन पहले मैं ये हमेशा से कहता रहा हूं और दोबारा दोहरा देता हूं कि क्योंकि इतनी लंबा बैगेज है, इतना भारी बैगेज है माजी का, कि ये पलक झपकने में तो ये ठीक हो नहीं सकता, हो नहीं पाएगा, इसलिए कि परसेप्शंस नहीं ठीक हो पाएंगी। तो मौजूदा चीफ को और जो नए चीफ हैं, आने वाले नए जो बाद में चीफ आएंगे, मेरा ख्याल 2-3 दौर जब तक ऐसे गुजर न जाएं, फौज वाकई अपनी ये शो करे कि हम नॉन पॉलिटिकल है। और सर वो होगा कैसे, मतलब अब तो 3-4 हमें इंडिकेटर्स बताएं। जी सर। जी इंडिकेटर्स तो ऐसे है ना मेरी बहन के, आज के सोशल मीडिया के दौर में कुछ भी छुप नहीं सकता। इंडिकेटर्स ऐसे होंगे मिसाल के तौर पे कि जब कोई कानून पास करना हो तो कोई ऐसी हिजानी कैफियत नहीं होगी कि कौन छुट्टी चला गया, कौन भाग गया, किसको टेलीफोन आया। इसी तरीके से जब कोई वर्डिक्ट देना होगा किसी अदालत ने तो ऐसे नहीं होगा कि उन्होंने उसको रिजर्व कर लिया और 2-2 महीने रिजर्व रखा और इंतजार कर रहे हैं कि अब कोई क्या कहेगा। अब बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं, ये आपको भी नजर आते हैं, हमें भी नजर आते हैं, और आजकल ये चीज छुप नहीं सकती। देखे ये जो जनरल बाजवा जिन चीजों का एतराफ कर रहे थे वो सब हमने अपनी आंखों से देखी हैं कि कब क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो ये आपकी आंखें, आपके कान और जो लोग एनालिस्ट हैं ये आपको साफ साफ बताते रहेंगे। और ये अगर मिसाल के तौर पे 5-7 साल तक चलता रहा
تب جا کے لوگوں کو اعتبار آئے گا، تب جا کے. لیکن ایک چیز میں ایڈ کرتا چلوں، اور یہ کل کی تقریر میں اس کا تھوڑا سا انڈیا ہے، جہاں جنرل صاحب نے یہ کہا کہ پاک آرمی نے اپنا کیتھارسس کیا ہے، اپنی غلطیوں پر ریویو کیا ہے اور یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ یہ نہیں کریں گے. اس طریقے یہی ریویو کرنے کی ضرورت ہے. پولیٹیکل پارٹیز کو اپنے اندر لے کر آئیں، جمہوریت موروثیت سے چھڑائیں، اپنی جان چھڑائیں. اور یہ جو لوگوں کی پرستش ہے کہ جو بھی ان کا ہیڈ بن جاتا ہے، بالکل ٹھیک بات ہے. سب کو اپنا اپنا رول ری ایویلویٹ کرنا ہے اور ری امیجن کرنا ہے اور ری انوینٹ کرنا ہے. میں تو ری انوینٹ کا لفظ بھی استعمال کروں گی. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں گمن صاحب. ایک جو امیڈیٹ انڈیکیٹرز میرے نزدیک ہے وہ یہ ہوں گے کہ اب دیکھتے ہیں کہ جو نئی ٹیم سلیکشن ہے وہ کیا ہوگی. بیکاز آبویسلی اس سے پہلے جو پچھلی حکومت میں پی ایم ایل این تھے وہ بھی ان کے بھی تحفظات تھے کچھ لوگوں کے بارے میں. عمران خان صاحب کے بھی تحفظات ہیں کچھ لوگوں کے بارے میں. ڈو یو تھنک کہ ڈز دس میٹر؟ کیا اس سے فرق پڑے گا؟ یہ ہوگا، یہ میرے خیال میں روایت رہی ہے. جب بھی نیا آرمی چیف آتا ہے تو وہ ایک اپنی ٹیم کے ساتھ آتے ہیں اور وہ اسی ٹیم کو لے کے پھر آگے جو بھی انہوں نے ایک پالیسی ایک چلانی ہوتی ہے وہ وہی کام کرتے ہیں. یس یو رائٹ کہ ظاہر ہے ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی کو کچھ کنسرنز ہیں، خدشات ہیں، وہ ان کا اظہار انہوں نے کوئی بند کمروں میں نہیں کیا، انہوں نے جلسوں کے اندر کیا ہوا، تو وہ ایڈریس کرنا ضروری ہے. ماضی کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا ایک آدھ واقعہ ہوا تھا کراچی میں، بلاول صاحب نے فون کیا، امیڈیٹلی اس کو ایڈریس کیا گیا. پھر اس کے بعد جب ان کے زمانے میں جو پی ایم ایل این کی طرف سے کچھ جو خدشات کا اظہار کیا گیا، ایگزیکٹلی ان کو ایڈریس کیا گیا. تو میرے خیال میں اگر یہاں پہ بھی وہ اگر ہو جائے تو گڈ انڈیکیشن ہوگی. لیکن میں اس سے بھی تھوڑا سا بڑھ کے آگے دیکھ رہا ہوں. دیکھیں وہ یہ کہ ایک جو اچھی چیز یہ ہوئی ہے کہ یہ لڑائی جو بہت سارے لوگوں کا خیال تھا شاید بڑھے گی، اب یہ ہے کہ یہ جو بال ہے وہ واپس سیاستدانوں کے کورٹ میں آ گیا. اب اگر ملک کے اندر آپ نے اس خیجانی جو کیفیت ہے اس کے سے نکلنا ہے تو اس کا واحد حل الیکشن ہے. یہ آپ کسی پولیٹیکل کامنٹیٹر سے بات کر لیں، دفاعی تجزیہ کار سے بات کر لیں، یہ ممکن ہی نہیں ہو سکتا کہ بڑی پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ سڑک پہ موجود ہے اور باقی جو ہاج پاش وہ اپنے حکومت چلا رہی ہیں. تو جو 6-8 مہینے گزر گئے. اب بہتر یہی ہے. میرے آج رانا ثناءاللہ صاحب معاملی ٹرانسمیشن میں آئے ہوئے تھے، انہوں نے اچھی بات کی کہ 4-6 مہینے آگے پیچھے ہو سکتے ہیں. تو ہوپفلی اور دیکھیں نا اس کا جو سارا جو منطقی انجام ہے وہ جمہوریت کے اندر بھی ٹرسٹ ہے سیاسی جماعتوں کا کہ بھئی الیکشن ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے، اسی کے تھرو وہ چاہ رہے ہیں کہ برطانیہ کے اندر 4-5 پرائم منسٹر چینج ہو گئے، وہاں پہ کیا برطانیہ ڈوب گیا ہے؟ کوئی مسئلہ مسائل آ گیا ہے؟ الیکشن کی طرف چلے جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. لوگوں سے پوچھنے کے یار وہ کیا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ خاور گھمن صاحب موجود تھے، لیفٹنٹ جنرل نعیم خالد لوئی صاحب. بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے. ارشد شریف کیس کے حوالے سے جو نئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ ویلکم بیک. ارشد شریف کو ہم سے بچھڑے تقریباً 1 مہینہ ہو گیا ہے، لیکن اس کیس میں جو پیش رفت ہے اس میں کافی رکاوٹیں ہیں. فار ایگزامپل جو خط و کتابت ہو رہی ہے اس میں ابھی تک جو تحقیقات کی جا رہی ہے، مزید سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، ان میں جو اہم شخصیات ہے جو کہ اس تفتیش کے دائرہ کار میں آنا ضروری ہے وہ آگے سے تعاون نہیں کر رہے. فار ایگزامپل دفتر خارجہ کا عملہ جو ہے وہاں پر وہ تعاون نہیں کر رہا متحدہ عرب امارات میں، جس کے بعد جو تحقیقاتی ٹیم ہے ان کو خط لکھنا پڑا سیکرٹری خارجہ اور متحدہ عرب امارات میں پاکستانی کونسل جنرل کو. اور یہ جو خط لکھا ہے 2 علیحدہ خطوط ہے، اس پہ کہا کہ جا رہا ہے، کہتے ہیں جی تحقیقاتی ٹیم کی جانب سے کونسل جنرل کو خط 14 نومبر 2022 کو لکھا گیا اور یہ کہا گیا ہے کہ پتہ چلتا ہے کہ اس قتل کے تانے بانے دبئی کی طرف جاتے ہیں. تحقیقات کے ضمن میں یو اے ای میں پاکستانی حکام، ویزا کاؤنسلر، پریس کاؤنسلر، کاؤنسلر پاسپورٹ کے بیانات قلم بند کرنے کی درخواست کی گئی ہے اور کونسل جنرل کو لکھے گئے خط میں 10 نکات کے حوالے سے دبئی حکام کا تعاون مانگا گیا ہے. اب وہ کن چیزوں میں تعاون ہے؟ وہ کہتے ہیں جی ارشد شریف کے ویزے کی کاپی، سفری دستاویزات کی تفصیلات دی جائیں. ارشد شریف کا 10 اگست 2022 سے 20 اگست 2022 تک دبئی میں قیام اور رہائش کی تفصیلات دی جائیں. ارشد شریف کی دبئی میں قیام کے دوران CCTV فوٹیج اور نقل و حرکت کی تفصیلات مانگی گئی ہیں. اس دوران ارشد شریف کی کسی سے بھی اگر کوئی ملاقات ہوئی ہے تو اس کی تفصیلات فراہم کی جائیں. وضاحت کی جائے کہ کیا ارشد کا دبئی ویزا منسوخ ہوا تھا، اگر ہوا تو کیوں ہوا. ارشد کے دبئی کے موبائل نمبر کی CDR فراہم کی جائے. 10 سے 20 اگست 2022 کے درمیان پاکستانی پاسپورٹ کے